ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے گجرات سے ایک ای میل ہے, سوال ہے, پوچھتے ہیں کہ انہوں نے سنا ہے کہ کیا پانچ انگلیوں سے کھانا یہ گناہ ہے. بہت سارے علماء کرام بتاتے ہیں کہ پانچ انگلیوں سے نہیں کھانا چاہیے. تو اس میں یہ ہے کہ پانچ انگلیوں سے کھانا یہ گناہ نہیں ہے, لیکن ہاں حدیث پاک کے اندر اس کو گنواروں کا طریقہ بتایا گیا, یعنی جاہلوں کا طریقہ, کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا, حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ تین انگلیوں سے کھاؤ کہ یہ نبیوں کی سنت ہے, اور پانچ انگلیوں سے نہ کھاؤ کہ یہ گنواروں کا طریقہ ہے. یعنی یہ کہ پانچ انگلی سے کھانے میں آدمی حریص معلوم ہوتا ہے, کھانے کا حریص. تو اسلام کا طریقہ بھی یہ کہ چھوٹے لقمے کھائے جائیں اور کھانے کو چبا چبا کر کھایا جائے, یہ بھی سنت ہے. اور انہی کھانے کی سنتوں میں ایک اہم ترین سنت یہ ہے کہ کھانے کو تین انگلی سے کھایا جائے. اب سوال یہ رہتا ہے کہ تین انگلی سے کس طرح کھایا جائے گا, یعنی اس کی لوگوں کو اس کی عادت نہیں ہوتی. تو دیکھیں, عادت تو بہت سارے لوگوں کو بہت سارے معاملوں کی نہیں ہوتی ہے, لیکن جب اس کا وقت آتا ہے تو دنیا کی اعتبار سے وہ اس کو علم حاصل کرتے ہیں, اس کو سیکھ لیتے ہیں. کسی بھی گاڑی بنانے والے انجینئر کو گاڑی تو صحیح کرنا نہیں آتی نا, مگر یہ کہ جب وہ جاتا ہے اس کو اپنے کمانے کی فکر ہوتی ہے تو وہ سیکھتا ہے. ٹھیک اسی طرح جس کے دل میں عشق رسول ہے, سنتوں پہ عمل کرنا چاہتا ہے, تو اس کے لیے دشواری نہیں ہے تین انگلی سے کھانا. اس میں کسی طریقے کی کوئی زیادہ بڑی مشقت نہیں ہوتی, بہت آسانی کے ساتھ آپ ان دو انگلیوں کو فولڈ کر کے ان تین انگلیوں سے لقمہ بنا کے کھا سکتے ہیں. اس سے لقمہ بھی چھوٹا بنے گا, تو یہ بھی سنت پہ عمل ہو جائے گا کہ چھوٹا لقمہ اور چبا چبا کے, کیونکہ پانچ سے کھانے میں تھوڑا عجیب سا معلوم رہتا ہے. تو باقی کوئی کھاتا ہے پانچ سے تو اس کو یوں نہیں کہا جائے گا کہ یہ شخص گناہ کرتا ہے, کیونکہ کھانا تو گنوار کو بھی جائز ہے اور حلال ہے, اور جاہل کو بھی جائز اور حلال ہے. اس لیے اس میں اس سے گناہ کا کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ شخص گناہگار ہوتا ہے. ہاں, مگر سنت یہی ہے کہ کھانے کو تین انگلیوں سے کھایا جائے. اب رہا چاول کھانے کا سوال, کہ چاول بہت سارے لوگ چمچ وغیرہ سے کھاتے ہیں, یا تین انگلیوں سے کھانا وہ دشوار ہوتا ہے. تو چاول کے اندر میں نے پڑھا تھا مشکات شریف کی حدیث کی شرح میں, مفتی احمد یار خان نعیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا, انہوں نے کہ چاول اس سے باہر ہے, یعنی چاول میں گنجائش ہے کہ کوئی چاول کھانا چاہے تو وہ پانچ انگلی سے کھا سکتا ہے. لیکن یہ تجربے سے بات ہے, تجربے کی بات میں آپ سے کر رہا ہوں, کہ جس کو تین انگلی سے کھانے کی عادت ہوتی ہے نا, تو وہ روٹی ہو یا چاول, وہ دونوں چیزیں تین سے کھا سکتا ہے. اگرچہ پانچ انگلی سے چاول کھانے کی اجازت علماء نے دی ہے, مگر پھر بھی تین انگلی سے کھانا چاہے تو اس میں حرج نہیں. تین انگلی سے بہت آسانی سے کھایا جاتا ہے, بلکہ چاول میں دقت یہ ہوتی ہے کہ وہ لقمے لوگ اس طرح سے, یعنی چاول کے اٹھاتے ہیں تو وہ ان کو پکڑنے میں دقت ہوتی ہے, جبکہ چاول اس طرح سے اگر وہ لیں گے نا تو اس طرح سے تین انگلی سے چاول کھانے میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. ایک آدھ بار کی دقت ہوگی, پھر کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی تو سنت پہ عمل ہو جائے گا. باقی یہ آپ نے جو سنا تو نہیں ہوگا کہ گناہ ہے, لیکن شاید آپ نے اپنے حسن ظن سے اس بات کو کہہ دیا ہوگا کہ پانچ سے کھانا گناہ ہے, مگر ہاں حدیث میں اس کو گنواروں کا طریقہ بتایا, تو اس سے بچنا چاہیے, تین انگلیوں سے کھانا چاہیے, یہ سنت انبیاء ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار